اسلام آباد سے سمیع خان صاحب نے یہ مسئلہ پوچھا ہے، کوئی ایسا وظیفہ بتا دیں جو آزمائشوں، تکالیف، وساوس وغیرہ سے بچاؤ کے لیے ہو۔ اس سلسلے میں یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے اور دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، اللہم اجعل وساوس قلبی خشیتک وذکرک۔ یہ پروگرام چونکہ آپ ریپیٹ بھی سن سکتے ہیں، اس لیے اس وظیفے کا اور اس معصور اور منقول دعائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ورد کرنا چاہیے اور اس کا اہتمام کرنا چاہیے۔